السلام علیکم گلیں چاروں کا من وشرت کا کیچ کورا شما وشرت کے تربتا ماں کا موشمار پیشتر کیچ کور ہے شوقی نادار گا چاروں کو مات کی کیچ کورا امین نے اور دو میں ڈن نے سنگت کوئٹہ سے ہاں کوئٹہ سے کیسا لگ رہا ہے بہت اچھا لگ رہا ہے نا اچھا لگ رہا ہے بہت اچھا تھینک یو یوٹیوب میں دیکھو یوٹیوب میں آئے گا یہ صحیح ہے بہرام خان سے بہرام خان ہاں بہرام تھینک یو سو مچ چالو کو شما کیچ کورے وہ لوگ چاہ رہے امید کرنا سات بعد وشبیتا لائک شیئر سبسکرائب اللہ مایا رے ہر خجائے ابھی فالو اوکے بائے